بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے میرے پیارے محترم بھائیو دوستو بزرگوں, امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. بہت بہت شکریہ میرے یوٹیوب چینل پہ آنے کا. آپ دیکھ رہے ہیں دیسی نسخے وظائف الطاف پہوڑ. دوستو آج میں آپ کی خدمت میں ایک اور مجرب نسخہ پیش کرنے جا رہا ہوں جو مردانہ قوت کے لیے ہے, یعنی کہ جو بھائی پریشان حال ہیں, جن کا نفس بالکل ٹیڑھا ہو گیا ہے, یا یعنی کہ ہوشیاری بالکل نہیں ہوتی, ڈھیلا پن ہے, یا ٹیمے کا مسئلہ ہے, آدھا منٹ ایک منٹ یا ڈیڑھ منٹ ٹیمک ہوتی ہے, یعنی کہ اسے ایک آدھے منٹ میں فارغ ہو جاتے ہیں, یہ ان بھائیوں کے لیے لاجواب اور مجرب نسخہ ہے. دوستو دوستو صرف تین اجزاء ہیں اس میں اور فائدے ان کے کمال کے ہیں. دوستو آپ سوچ بھی نہیں سکتے اتنے اس نسخے میں فائدے ہیں, اتنا اس نسخے میں پاور ہے. دوستو اکثریت میں نے پہلے بھی کئی ویڈیو میں کہا ہے کہ نفسیاتی مسئلہ ہوتا ہے, اس کی وجہ سے دماغ بھی کمزور ہو جاتا ہے جب بندہ اپنے مائنڈ میں یہ بات بٹھا دیتا ہے مردانہ کمزوری کا, یا کسی بھی قسم کا یعنی کہ خیال ذہن میں بٹھا دیتا ہے تو آٹومیٹکلی اس کے یعنی کہ اندر کمزوری پیدا ہو جاتی ہے. تو اس کی وجہ سے دل بھی کمزور ہونے لگتا ہے, خون کی کمی ہو جاتی ہے, اس کی وجہ سے پھر نس کا ڈھیلا پن ہو جاتا ہے, تو خون کی یعنی کہ سرکولیشن بالکل لو ہو جاتی ہے, تو اس وجہ سے سارے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. تو دوستو یہ جو نسخہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں یہ دل کو بھی بہت مضبوط کرتا ہے, بہت طاقتور بناتا ہے دل کو, اور دماغ کو بھی طاقتور بناتا ہے, جگر کو تیز کر دیتا ہے, خون کی سرکولیشن تیز ہو جاتی ہے, اور سٹینما پاور تو بے پناہ ہو جاتی ہے. دوستو تو چلیے دوستو آپ کا ٹائم ویسٹ کے بغیر آپ کو بتاتے ہیں اس کا. اس سے پہلے جو نئے آئے ہیں میرے چینل پہ تو براہ مہربانی بھائیو پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی والے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی سے پہنچ سکے اور ہم آپ کی خدمت میں بہت اچھے اچھے نسخے اور وظائف لایا کریں گے انشاءاللہ تعالی. تو چلیے دوستو آپ کو بتاتے ہیں, صرف تین اجزاء ہیں اس میں. سب سے پہلے جدوار خطائی. جدوار خطائی آپ نے لینا ہے ایک تولہ, اس کے بعد زعفران اوریجنل اصلی ہو وہ آپ نے لینا ہے صرف تین ماشا, اس کے بعد کشتہ فولاد وہ لینا ہے آپ نے صرف ایک تولہ. دوستو ان تینوں چیزوں کو پیس کر آپس میں مکس کر دیں اور کسی ڈبے میں محفوظ کر لیں, یعنی کہ اتنا پیسیں بالکل یہ باریک سا پاؤڈر بن جائے, تو پھر آپس میں مکس کر کے کسی ڈبے میں محفوظ کر لیں. تو ترکیب استعمال, آدھے چنے کا بھی آدھا حصہ آپ نے صبح شام مکھن یا ملائی کے ساتھ استعمال کرنا ہے, یہ دودھ یا پانی کے ساتھ استعمال نہیں کرنا اس کو. دوستو یہ یعنی کہ جو زیرو والے کیپسول ہوتے ہیں ان کا بھی آدھا حصہ آپ نے استعمال کرنا ہے, اس سے زیادہ بالکل استعمال نہیں کرنا, کیونکہ اس میں بہت زیادہ پاور ہے, بہت تیز نسخہ ہے یہ. اور دوستو یہ آپ کی ہر قسم کی کمزوری کو دور کرے گا, یہ آپ کا وزن بھی بڑھائے گا. آپ اس کے یعنی کہ ایک مہینہ کے استعمال کرنے سے تقریباً ایک سے ڈیڑھ کلو تک آپ اپنا وزن بھی بڑھا سکتے ہیں. دوستو یہ بہت زبردست اور لاجواب مجرب نسخہ ہے, آزمودہ نسخہ ہے, میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے. دوستو آپ اس نسخہ کو بنا کر استعمال کریں اور فائدے اٹھائیں. دوستو بہت زبردست چیز ہے یہ, اس کو بنا کر استعمال میں لائیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں. دوستو اگر جن بھائیوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہو
तो बरह मेहरबानी लाइक और शेयर भी कर दें, और फी सबीलिल्लाह अपने भाइयों दोस्तों को जो बेचारे परेशान हाल हैं, इस बीमारी में मुबतला हैं, उनको भी बताएं। ये ज़बरदस्त और लाजवाब फ़ायदे हैं इनके ज़िंदगी बाकी। तो अगली वीडियो में मुलाकात होगी। बहुत बहुत शुक्रिया मेरी वीडियो एंड तक देखने का। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।